دنیا ون کے بعد خانی کے دو جگمگاتے ہوئے آفتاب و محتاب کسی تعرف کے محتاج نہیں ہے دو پھول اور ایک خوشبو زاکر حسین جناب سونو مولو مرادران سے بلا تمہید درخواست گزار ہوں کہ تشریف لائے اور بارگاہ شہنشاہ نجف نظرانہ عقیدت پیش کرنے کے شرف سے سلامت رہے آباد رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام علیکم یا علی مدد آپ سب کو بہت بہت عید مبارک یا علی یا علی یا علی جہاں علی کی بلا کے چراغ جلتے ہیں سلامت میں یہی چاہیے جہاں علی کی بلا کے چراغ چراغ جلتی ہے یہ آپ چراغ ہیں بھائی سب جہاں علی کی بلا کے چراغ جلتی ہے وہاں پہ رات نہیں ہوگی دن میں کھو یہ کربلا ہے یہ کربلا ہے اجالے عجب ہے اس کے یہ کربلا یہ کربلا یہ کربلا ہے اجالے عجب ہے یہاں تو چاند ستارے آنکھیں سلامت رہے سلامت رہے جا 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 میرا بھائی بھائی کیا بات کیا بات علی علی کا بوکس علی کا بوکس غضب کی سزا دیتا ہے علی منافقین کے اندر سے جس میں جائے Hey!
محمد صلوات.